بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں حکیم نوید اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حکیم نوید۔ آج کا نسخہ کھانسی کے بارے میں ہے۔ موسم سرما میں عموماً کثرت سے لوگوں کو کھانسی کا عارضہ ہو جاتا ہے، جس کا علاج بہت ہی آسان اور سستا ہے، جو کہ میں آج آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ۔ اس علاج سے 1 یا 2 خوراکوں کے اندر ہی مریض بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو کھانسی کا سب سے پہلے پرہیز کے بارے میں جاننا چاہیے کہ کھانسی کے دوران پرہیز کون سا کرنا چاہیے۔ نمبر 1 پہ ہے اپنے منہ اور ناک کو ڈھانپ کر رکھنا چاہیے، جس کے لیے ماسک استعمال کیا کریں۔ نمبر 2، صبح صبح اٹھتے وقت بستر سے جب اٹھیں تب اپنے سر اور منہ کو ڈھانپ کر باہر ہوا میں جائیں۔ نمبر 3، ٹھنڈے پانی سے ہاتھ اور منہ کو مت دھوئیں، نیم گرم پانی کے ساتھ کلی یا وضو وغیرہ کا اہتمام کیا کریں۔ نمبر 4، تلی ہوئی اشیاء سے بالکل پرہیز کریں۔ نمبر 5، کسی بھی ٹھنڈی تاثیر والی چیز کو استعمال نہ کریں۔ اس کے علاوہ علاج کس طرح کیا جا سکتا ہے اور اس نسخہ کو کس طرح بنانا چاہیے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو ویڈیو میں آپ 3 چیزیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ جو چیز ہے اس کو بولتے ہیں پپلا مول۔ یہ لکڑی کے نما ٹکڑے ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو پنسار والی دکان سے آسانی سے مل سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ جو دوسری چیز ہے یہ ہے شکر تگال۔ یہ بھی پنسار کی دکان سے آپ کو مل سکتی ہے آسانی سے۔ اور یہ جو تیسری چیز ہے یہ ہے سوکھی ہوئی ادرک۔ اس کو زنجبیل بھی بولتے ہیں اور سونڈ بھی اس کا نام ہے۔ یہ آپ کو پنسار کی دکان سے تمام چیزیں آسانی سے مل جائیں گی۔ تو اس کا بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ آپ نے ہم وزن لے لینی ہے۔ ہم وزن سے مراد اگر آپ یہ تینوں چیزیں 10-10 گرام لیتے ہیں، 30 گرام ان تینوں چیزوں کا وزن ہو جائے گا۔ تو اس کے بدلے میں 3 گنا شہد ان تینوں چیزوں میں مکس کر لیں گے۔ سب سے پہلے تینوں کو باریک کر کے مکس کریں گے، اس کے بعد 3 گنا اس میں شہد مکس کر کے ایک معجون آپ کے پاس تیار ہو جائے گا، جو کہ بڑوں کے لیے ½ ٹی اسپون صبح اور شام کو چاٹنا ہے آپ نے۔ جس طرح ٹافی وغیرہ استعمال کرتے ہیں بچے، اسی طرح آپ نے اس کو چوس کر نگلنا ہے، نہ کہ یکمشت کھانے کی طرح آپ نے اس کو نگلنا نہیں ہے، بلکہ چوس کر اس کو ختم کرنا ہے۔ اور جو 5 سال سے چھوٹے بچے ہیں ان کو اگر کھانسی، نزلہ یا زکام کا مسئلہ ہو تو ان کو صرف 1 چنے کے دانے برابر یہ دوائی چٹانے سے انشاءاللہ نہ صرف پرانی سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی، بلکہ دائمی نزلہ اور زکام کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ ہمارے مطلب کا انتہائی مجرب المجرب نسخہ ہے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ جن لوگوں کو اس نسخے کی ضرورت ہو ان تک یہ نسخہ آسانی سے پہنچ سکے۔ تو تب تک چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔